الحمد لله رب العالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم ناظرين كرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جنت اور اس کی نعمتیں اس موضوع کے تحت آپ کے سامنے تفصیلات پیش کی جا رہی ہیں اور الحمدللہ اب تک آپ کے سامنے کچھ تمہیدی باتوں میں جنت کے موجود ہونے اور جنت سے متعلق جو بھی تفصیلات بیان کی گئی ہیں قرآن اور حدیث میں ان پر ایمان لانے سے متعلق بات ہوئی، اسی طریقے سے جنت کے اوصاف کے بارے میں بات ہوئی، اور اسی طرح سے جنت میں اللہ تعالیٰ نے اپنے مومن بندے کے لیے کیا کیا چیزیں تیار کر رکھی ہیں اور کیا کیا چیزیں کیا کیا سہولیات وہاں فراہم ہیں اور کون کون سی چیزیں موجود ہیں جنت میں جس کو قرآن میں اور حدیثوں میں بیان کیا گیا ہے، یہ ساری باتیں ناظرین کرام آپ کے سامنے آئیں۔ اب آئیے ہم ایک قدم آگے بڑھتے ہیں اور اب چلتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی ان نوازشوں کا تذکرہ کرنے کے لیے، ان اکرامات کا، ان انعامات کا اور ان نعمتوں کا جو اللہ تعالیٰ اہل جنت کو قیامت کے عطا فرمائیں گے اور اہل جنت کی جو زندگی پرعیش ہوگی، عیش و عشرت والی زندگی جو ہوگی وہ زندگی کیسے ہوگی، اہل جنت کس طریقے سے رہیں گے، کتنے خوش ہوں گے، کتنے زیادہ وہ اس میں جو ہے لطف اٹھائیں گے اور کتنی لذت والی یہ زندگی ہوگی، آئیے ہم آپ کے سامنے اس کا تذکرہ کرتے ہیں۔ چنانچہ سب سے پہلی بات جو آپ کے سامنے اس تعلق سے ذکر کی جائے گی ناظرین کرام وہ یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی جنت والوں کو جو اکرامات، انعامات، نوازشات اور رحمتیں انہیں عطا فرمائیں گے اور عنایات عطا فرمائیں گے، ان میں سب سے پہلی بات جنت میں اہل جنت کا پرجوش استقبال ہوگا۔ جنت میں جب جنت کے والے داخل ہوں گے، اہل ایمان داخل ہوں گے، اہل توحید داخل ہوں گے، جنتی داخل ہوں گے تو جنت میں ان کا استقبال نہایت ہی شاہی مہمانوں کی طرح سے ہوگا اور نہایت ہی پرجوش ان کا استقبال ہوگا اور نہایت ہی زبردست استقبال کے ساتھ ان کو جنت میں داخل کیا جائے گا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا حَتَّى إِذَا جَاءُوهَا وَفُتِحَتْ أَبْوَابُهَا وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ طِبْتُمْ فَادْخُلُوهَا خَالِدِينَ۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت مبارک میں فرمایا کہ جنتیوں کو نہایت ہی عزت کے ساتھ جنت کی طرف لے جایا جائے گا، جھنڈ جر جھنڈ اور جھوک در جھوک، جماعت در جماعت جنتیوں کو جنت کی طرف لے جایا جائے گا۔ جب جنتی جنت کو پہنچیں گے اور وہاں پر جائیں گے تو جنت کے داروغا، جنت پر متعین فرشتے ان کا پرجوش استقبال کریں گے اور کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہے، طب تم، کتنے خوش نصیب تم ہو، کتنے عیش و عشرت والی زندگی کے مستحق تم لوگ ہو اور کتنے ہی زیادہ انعامات اور نوازشات اور اکرامات والے تم ہو، سلام علیکم طب تم فادخلوها خالدین، جاؤ اب تم جو ہے آرام سے جنت میں داخل ہو جاؤ اور ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہو، یہ جو زندگی ایسی ہے کہ جو کبھی ختم ہونے والی نہیں ہے، ہمیشہ ہمیشہ اس میں رہو۔ سورہ زمر میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 73 میں باتیں بیان فرمائی ہیں، اسی طریقے سے سورہ رعد میں آیت نمبر 23 میں فرمایا والملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب سلام علیکم بما صبرتم فنعم عقب الدار۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ کیا فرما رہے ہیں کہ فرشتے ان کے پاس ہر طرف سے آئیں گے، ہر طرف سے فرشتے مبارکبادی پیش کریں گے، ہر طرف سے فرشتے ان کو جو ہے تہنیت پیش کریں گے، ہر طرف سے فرشتے ان پر سلامتی بھیجیں گے کہ ہر طرف سے فرشتے ان کے پاس آئیں گے اور کہیں گے سلام علیکم، تم پر سلامتی ہو، سلامتی ہو بما صبر تم، تم نے جو صبر کیا ہے بہت بڑی بات ہے، توحید پر صبر کیا، تم نے ایمان پر صبر کیا، تم نے نماز پر صبر کیا، تم نے عمل صالح پر صبر کیا، تم نے برائیوں سے صبر کیا، تم نے آزمائش میں صبر کیا، جو تم نے صبر کیا ہے اب تمہارے لیے
بہترین گھر اور کتنا بہترین گھر ہے جنت کے ٹھکانہ. تو جنت میں جنت والوں کا پرجوش استقبال ہوگا, انہیں مبارکبادی پیش کی جائے گی. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جنتیوں کے بارے میں بیان فرمایا ہے کہ جب جنتی جنت میں داخل ہوں گے تو اس وقت ان کی کیفیت کیا ہوگی, ان کے چہرے کتنے ہرے بھرے ہوں گے, کتنے حساس ہوں گے, کتنے خوش ہوں گے. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اہل جنت کے چہرے چاند ستاروں کی طرح روشن ہوں گے, چمک رہے ہوں گے. وہ جنت کے مستحق ہو گئے, اس پر وہ اتنے خوش ہو جائیں گے کہ ان کے چہرے ستارے کی طرح سے, چاند کی طرح سے چمک رہے ہوں گے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, جنت میں داخل ہونے والا پہلا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا, 14ویں رات کے چاند کی طرح سے ان کے چہرے چمک رہے ہوں گے, اور ان کے بعد آنے والے سب سے زیادہ چمکیلے آسمانی ستارہ کی طرح ہوں گے. تو جنت میں جنتی جب داخل ہوں گے اتنے خوش ہوں گے, اتنے تر و تازہ ہوں گے, اتنے حشاش اور بشاش ہوں گے کہ ان کا چہرہ چاند کی طرف سے چمک رہا ہوگا. سب سے پہلے داخل ہوں گے, ان کے چہرے 14ویں رات کے چاند کی طرح سے چمک رہے ہوں گے. جنت میں جانے والے خوش نصیبوں کا قد بھی بہت بڑا ہوگا, اونچا ہوگا. چنانچہ جنت میں جانے والے خوش نصیبوں کا قد 60 یا ہاتھ یعنی 90 فٹ کا ہوگا, 60 ہاتھ کی قد ان کی ہوگی جنت میں جانے والوں کی. ابو رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اس کی صورت پر پیدا فرمایا, ان کی لمبائی 60 ہاتھ تھی. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تھا, بنایا تھا اپنے دونوں ہاتھوں سے, جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے, تو ان کی لمبائی 60 ہاتھ تھی. جو بھی جنت میں داخل ہوگا وہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی مانند 60 ہاتھ لمبا ہوگا. یعنی جب جنتیوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا تو ان کی قد اور ان کے جو ہے کیا نام ہے ان کا جسم, یہ 60 ہاتھ کی لمبائی کا ہوگا. امام بخاری رحمہ اللہ نے کتاب الانبیاء میں باب خلق آدم و ذریتہ علیہ الصلوۃ والسلام, امام مسلم رحمہ اللہ نے حدیث نمبر 2841 میں ذکر فرمایا ہے. تو ناظرین کرام, آپ دیکھ رہے ہو کس طریقے سے فرشتے ان کا استقبال کریں گے, آپ دیکھ رہے ہو کس طریقے سے فرشتے جو ہے ان کو مبارکبادی پیش کریں گے, آپ دیکھ رہے ہو کس طریقے سے یہ حشاش بشاش تر و تازہ اور خوش ہوں گے, اور آپ دیکھ رہے ہو کہ قد کے اعتبار سے بھی کس طریقے سے لمبے ہوں گے. جس طرح سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا تھا, اسی طرح سے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی قد کے برابر جنتیوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا. اسی طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اہل جنت جب جنت میں داخل ہوں گے تو ان کے جسم بالوں سے صاف ہوں گے, جو بالوں سے صاف ہوں گے, مسیں بھیگ رہی ہوں گی مگر داڑھی نہ نکلے. نہیں, چہرہ بھی صاف ہوگا ایک دم, بالکل ایسے جیسے داڑھی بال نکلنے والے اس طرح سے ہوں گے لیکن داڑھی اور بال نہیں اگے ہوئے ہوں گے, اور بالکل جسم بالوں سے صاف ہوں گے, گورے چکتے ہوں گے, گھٹے ہوئے بدن کے ہوں گے, آنکھیں سرمگی ہوں گی, سب کی عمریں 33 سال کی ہوں گی, 33 سال 30 اور 33 سال کے آس پاس ہوں گی. آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح 60 ہاتھ لمبے اور 7 ہاتھ چوڑے جسم والے ہوں گے. تو اس طریقے سے جنت میں داخل ہوں گے تو ان کی صحیح الجامع صغیر میں شیخ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام جنت میں داخل ہونے والے جنتیوں کی یہاں متعدد صفتیں بیان فرمائی ہیں. سب سے پہلی بات تو یہ کہ جنت میں داخل ہونے والے جنتیوں کے جسم بالوں سے صاف ہوں گے, جسم بالکل صاف ہوگا, جسم میں بال نہیں ہوں گے. دوسری بات, وہ بالکل نو عمر اور نوجوان کی شکل کے ہوں گے, 30 اور 33 سال کی عمر کے ہوں گے اور بالکل جو ہے چمک رہے ہوں گے. اسی طریقے سے دم گورے چکتے ہوں گے. جنت میں جانے والے ہر شخص کو اللہ تبارک و تعالیٰ گورا بنا دے گا, خوبصورت بنا دے گا, اور اسی طریقے سے گٹھے ہوئے بدن مضبوط بدن کے ہوں گے, آنکھیں سرمیلی ہوں گی, سب کی عمریں 33 اور 30 سال کی عمر ہوگی, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی طرح 60 ہاتھ کے لمبے ہوں گے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا ہے, یدخل اہل الجنت جردا مردا مکحلین ابناء 30 او 33 سنہ, کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جنت میں جنتی بالکل صاف ستھرے بال نہیں ہوں گے, ایک دم نو عمر کے ہوں گے, نوجوان ہوں گے, اور 30 اور 33 سال کی عمر کے ایسے حساب سے ہوں گے. تو ناظرین کرام, ہم دیکھ رہے ہیں کہ جنت کے لوگ جس پرعیش زندگی میں ہوں گے اور جس عیش و عشرت والی زندگی میں ہوں گے اور جن لذتوں میں ہوں گے, ان میں سے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جنت میں جاتے وقت ان کا نہایت ہی پرجوش استقبال ہوگا, ان کو مبارکبادی پیش کی جائے گی,
وہ نہایت خوبصورت ہوں گے، حساس بشاش ہوں گے، ترو تازہ ہوں گے، نہ کوئی غم ہوگا، نہ کوئی ٹینشن ہوگی، نہ کوئی فکر ہوگی، نہ کوئی خوف ہوگا، اور اسی طریقے سے لمبے چوڑے اور خوبصورت بدن والے ہوں گے۔ جنتیوں کا استقبال اور جنتیوں کا جنت میں جانے کے وقت ان کی صورت اور ان کی حالت ہے۔ آئیے اہل جنت کے بارے میں ہم کچھ اوصاف جانیں کہ اہل جنت کس طرح سے رہیں گے، ان کے کچھ اوصاف ہم آپ کے سامنے رکھیں۔ سب سے پہلی بات یہ ہے، اہل جنت کے چہرے ہر وقت تر و تازہ، خوش و خرم اور حساس بساس ہوں گے۔ جنت میں داخل ہوتے وقت بھی اور جنت میں جانے کے بعد ہمیشہ کبھی بھی چہرے پر کوئی ٹینشن اور غم کا نشان نہیں ہوگا۔ جنت میں ہی کوئی غم نہیں ہے، وہاں کوئی فکر نہیں ہے، وہاں صرف آزادی ہے، وہاں صرف خوشیاں ہیں، وہاں صرف لذتیں ہیں، وہاں صرف جو ہے خوشحالی ہے، وہاں کوئی ٹینشن اور غم والی بات نہیں ہے۔ تو جنت والے ہمیشہ جنت میں حساس بساس اور خوش نظر آئیں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ فی جنت عالیہ، سورہ غاشیہ آیت نمبر 8-10۔ اللہ فرماتے ہیں کہ اس وقت جو ہے کچھ چہرے تر و تازہ ہوں گے۔ کچھ چہروں سے مراد اہل ایمان کے چہرے، کافروں کے چہرے نحوست کا شکار ہوں گے، سیاہی چھا جائے گی چہرے پر، کالے پڑ جائیں گے چہرے، غمگین ہوں گے، ٹینشن میں ہوں گے، اس لیے کہ جہنم کی خبر ان کو دی گئی ہے، ان کو جہنم میں جھونکا جائے گا۔ لیکن جنت والے، جنتیوں کے چہرے بالکل تر و تازہ ہوں گے، حساس بشاش ہوں گے، خوش ہوں گے، کوئی غم اور ٹینشن نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وجوہ یومئذ مسفرہ ضاحکۃ مستبشرہ۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ وجوہ یومئذ مسفرہ، یعنی اس دن چہرے نہایت ہی کھلے ہوئے ہوں گے، نہایت ہی تر و تازہ ہوں گے، خوش و خرم ہوں گے، حساس و بشاس ہوں گے، ضاحکۃ مستبشرہ، ہمیشہ ہنس رہے ہوں گے، ہمیشہ خوش ہو رہے ہوں گے، ہمیشہ ہنسی کا اظہار کر رہے ہوں گے، تر و تازہ حساس بشاس ہوں گے۔ سورہ عبس میں اللہ تبارک نے اس کو بیان فرمایا ہے۔ اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ نے سورہ یونس میں آیت نمبر 26 میں ارشاد فرمایا ہے، للذین احسنوا الحسنى وزیادہ ولا يرحق وجوههم قطر ولا ذلہ۔ جن لوگوں نے نیک کام کیے، جن لوگوں نے اچھے کام کیے، ان کے لیے حسنہ ہے، اور حسنہ سے مراد جنت۔ حسنہ کی تفسیر جو آئی ہے وہ جنت ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جن لوگوں نے اچھے کام کیے، توحید کو قبول کیا، ایمانیات کو قبول کیا، اس پر ڈٹے رہے، اللہ کے ساتھ کبھی شریک نہیں ٹھہرایا، اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہیں کیا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو حکم دیا ہے اس کو کیا ہے، دنیا میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت کرتے رہے، تو ان کو حسنہ ملے گا اور زیادہ ملے گا اور مزید ملے گا، اللہ تبارک تعالیٰ کا دیدار انہیں نصیب ہوگا، وہ شرف حاصل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، لا يرحق وجوههم قطر ولا ذلہ، ان کے چہرے پر کوئی غم اور فکر، اضطراب، بے چینی اور پریشانی نہیں آئے گی، چہرے سے کبھی ظاہر ہی نہیں ہوگا ان کے اندر کوئی غم ہے اور کسی ٹینشن کا شکار ہیں۔ آج دنیا میں آدمی جب کوئی پریشانی کے شکار ہوتا ہے، کوئی مصیبت آتی ہے، تو ٹینشن کا شکار ہو جاتا ہے، چہرے سے پتہ چل جاتا ہے کہ آدمی کسی فکر میں ہے، کسی غم میں ہے، کسی ٹینشن میں ہے۔ لیکن جنتی جو ہے بالکل نہیں، چونکہ انہیں کوئی غم ہی نہیں ہوگا، جنت میں جو چاہیں گے وہ ملے گا، جہاں چاہیں گے جس طرح سے رہیں گے، نعمتیں مل رہی ہیں، لذتیں مل رہی ہیں، انہوں نے جو محنتیں کی تھی اس کے کئی گنا اللہ نے ان کو نعمتیں عطا فرمائی، تو ان کو ساری چیزیں مل رہی ہیں، تو غم آنے کا کیا سوال ہے؟ قرآن کریم میں اسی لیے اللہ تعالیٰ نے بار بار بیان فرمایا، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ اللہ کے جو اولیاء ہیں وہ کسی سے کوئی ڈر نہیں ہوگا، کسی بات کا ڈر نہیں ہوگا، انہوں نے اللہ تعالیٰ کی اطاعت کی ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت کی زندگی گزاری ہے، اللہ کی عبادت کی ہے، تو انہیں کوئی ڈر نہیں ہوگا، کسی چیز کا خوف نہیں ہوگا، اور نہ انہیں دنیا کی زندگی کا غم ہوگا۔ کافر تو افسوس کریں گے، اللہ تعالیٰ سے کہیں گے، اللہ تو دنیا میں واپس کر دے، ہم اب ایمان لائیں گے، ہم نیک کام کریں گے، اے اللہ ہم سے غلطی ہو گئی تو معاف کر دے، اے اللہ تو ایک موقع دے دے، اس طریقے سے افسوس کریں گے۔ لیکن اہل ایمان تو خوش ہوں گے، کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی کو حقیقت میں استعمال کیا ہے، انہوں نے اپنی زندگی کا فائدہ اٹھایا ہے، انہوں نے اپنی زندگی کو اللہ تعالیٰ کی مرضی میں لگایا ہے، تو انہوں نے اس کو اچھی طریقے سے استعمال کیا، لہٰذا انہیں کوئی غم نہیں ہوگا۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کے چہرے پر کوئی بھی بے چینی، اضطراب، پریشانی، ٹینشن اور غم کا اظہار نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام، اہل جنت ہمیشہ صحت مند رہیں گے، کبھی بیمار نہ ہوں گے، جنت میں بیماری نہیں ہے، ہمیشہ آدمی صحت مند رہے گا،
ہمیشہ جوان رہے گا, ہمیشہ طاقتور رہے گا, کبھی اس کو کوئی بیماری نہیں آئے گی. اہل جنت ہمیشہ جوان رہیں گے, کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے. اہل جنت ہمیشہ زندہ رہیں گے, کبھی مریں گے نہیں. ہمیشہ ناز و نعمت میں رہیں گے, کبھی رنجیدہ نہیں ہوں گے اور کبھی نعمت سے محروم نہیں ہوں گے. یہ چاروں چیزیں, ایک تو اہل جنت ہمیشہ صحت مند رہیں گے, ہمیشہ صحت مند تندرست, کوئی کمی اور کوئی بیماری ان کے اندر آ ہی نہیں سکتی ہے. دنیا میں کتنی قسم کی بیماریوں کا آدمی سامنا کرتا ہے اور کتنی قسم کے امراض سے جو اس کو دوچار ہونا پڑتا ہے, لیکن اہل جنت ہمیشہ صحت مند رہیں گے, ہمیشہ تندرست رہیں گے, کوئی بیماری نہیں آئے گی. اسی طریقے سے ہمیشہ جوان رہیں گے. جنت کی زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی, لیکن ایسا نہیں کہ دو چار دس بیس سال کے بعد ان کے جسم میں جوانی میں کچھ کمی آ جائے, کچھ جو ہے بڑھاپے کے آثار ظاہر ہو جائے, ایسا نہیں. ہمیشہ جوان رہیں گے, کبھی بوڑھے نہیں ہوں گے. ہمیشہ زندہ رہیں گے, کبھی مریں گے نہیں. جنت میں ہمیشہ زندہ رہیں گے, جنت کی زندگی کبھی ختم نہیں ہوگی, کبھی نہیں موت آئے گی. اور اب سے اس کی تفصیل ناظرین کرام آپ کے آگے آئے گی کہ موت کو ہی ذبح کر دیا جائے گا, موت ہی ختم ہو جائے گی, تو مرنے کا سوال کیا ہوتا ہے. اسی طریقے سے ہمیشہ ناز و نعمت میں رہیں گے, کوئی نعمت ان سے چھنے گی نہیں, کوئی نعمت ان کو کم نہیں ہوگی, کوئی نعمت سے ان کو روکا نہیں جائے گا. اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے, یُنَادِی مُنَادٍ أَنَّ لَكُمْ أَن تَصِحُّوا فَلَا تَسْقَمُوا أَبَدًا وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَحْيُوا فَلَا تَمُوتُوا أَبَدًا وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَشِبُّوا فَلَا تَهْرَمُوا أَبَدًا وَأَنَّ لَكُمْ أَن تَنْعَمُوا فَلَا تَبْأَسُوا أَبَدًا. تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہاں پر ذکر فرمایا, ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ایک پکارنے والا پکارے گا, اے جنتیوں سنو, تمہارے لیے اب یہ ہے کہ تم ہمیشہ صحت مند رہو, کبھی بیمار نہیں ہوگے. تمہارے لیے ہے کہ ہمیشہ زندہ رہو, کبھی مرو گے نہیں. تمہارے لیے ہے کہ تم ہمیشہ جوان رہو, کبھی تم بوڑھے نہیں ہوگے. اور تمہارے لیے اب یہ ہے کہ ہمیشہ ناز و نعمت میں رہو, کبھی تم جو ہے ناز و نعمت سے محروم نہیں ہوگے. اسی طریقے سے ابو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, مَن يَدْخُلُ الْجَنَّةَ يُنْعَمُ لَا يَبْأَسُ وَلَا تُبْلَى ثِيَابُهُ وَلَا يَفْنَى شَبَابُهُ. امام مسلم رحمہ اللہ نے اسی جو ہے جگہ پر اس حدیث کو بھی روایت فرمایا ہے کہ جو جنت میں داخل ہو گیا وہ ہمیشہ نعمت میں رہے گا, کبھی نعمت سے محروم نہیں ہوگا. اس کے کپڑے بھی بوسیدہ نہیں ہوں گے, ایسا نہیں کہ وہ کپڑے پہنے ہوئے تو پرانے ہو جائیں, ایسا نہیں, کپڑے پرانے نہیں ہوں گے اور نہ ان کی جوانی ختم ہوگی. تو اہل جنت کی جوانی کبھی ختم نہیں ہوگی. اسی طریقے سے اہل جنت کو پیشاب پیخانے کی ضرورت نہ ہوگی, یہاں جنت میں پیشاب پیخانے کی ضرورت نہیں محسوس ہوگی. خوب کھائیں گے اللہ کی نعمتوں کو, پھل کو, کھانے کو, ہر طرح سے دودھ شہد سب چیزیں موجود ہیں, لیکن جنت میں پیشاب پیخانے کی ضرورت نہیں آئے گی. اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا ہے حدیثوں میں کہ ان کو پیشاب پیخانے کی ضرورت نہیں ہوگی, ان کا کھانا پینا ڈکار اور پسینہ آنے سے ہی ہضم ہو جائے گا. یعنی وہ ڈکار لیں گے تو اس سے جو ہے کھانا ہضم ہو جائے گا, پسینہ نکلے گا بدن سے, اس سے ان کا کھانا ہضم ہو جائے گا. قضاء حاجت کی پیشاب پیخانے کی کوئی ضرورت جنت میں نہیں محسوس کریں گے. جابر رضی اللہ تعالیٰ روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا, یاکل اہل الجنت فیہا ویشربون ولا یتغوتون ولا یتمخطون ولا یبولون طعامہم ذلک جشاء کریح المسک. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جنت والے قیامت کے دن کھائیں گے پئیں گے لیکن پیخانے کی ضرورت محسوس نہیں کریں گے, نہ وہاں سے ناک سے کوئی گندگی نکلے گی, نہ جو ہے کیا نام ہے ان کو کسی طریقے سے گندگی کا سامنا کرنا پڑے گا, نہ پیشاب کی ضرورت محسوس ہوگی. وہ جو کھانا کھائیں گے وہ ڈکار لیں گے, اور ڈکار بھی لینے سے مشک عنبر کی خوشبو آئے گی, اور ڈکار لینے سے ان کا کھانا پورا ہضم ہو جائے گا. انہیں پیشاب کرنے کی یا قضاء حاجت کرنے کی کوئی ضرورت محسوس نہیں ہوگی. ان کا سارا کھانا کستوری جیسے ڈکار کے ساتھ ہضم ہو جائے گا, خوشبو کے ساتھ ڈکار لیں گے اور اس ڈکار کے ساتھ ہی ان کا پورا کھانا ہضم ہو جائے گا. اسی طریقے سے ناظرین کرام اہل جنت کو نیند کی ضرورت نہ ہوگی, جنت میں سوئیں گے نہیں, جنت میں نیند نہیں آئے گی, کیونکہ نیند یہ موت کی بہن ہے اور موت کا بھائی ہے. یہ نیند موت کی ایک شکل ہے, اور جنت میں موت نہیں ہوگی تو موت نہیں ہوگی تو نیند بھی نہیں ہوگی, نیند بھی موت کی طرح سے ہے. تو نیند جنت میں نہیں ہوگی, جنتی کبھی سوئیں گے نہیں, ہمیشہ بیدار رہیں گے, ہمیشہ حشاش و بشاش رہیں گے, تر و تازہ رہیں گے, نہ ان پر سستی چھائے گی, نہ ان کو اونگ آئے گی, نہ ان کو نیند آئے گی, وہ ہمیشہ جاگے رہیں گے اور حشاش بشاش رہیں گے. عبداللہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا, النوم اخو الموت ولا ینام اہل الجنہ.
نوم نیند یہ موت کا بھائی ہے، موت کا بھائی ہے، جیسے موت ہے ویسے نیند ہے۔ جیسے موت سے آدمی کے احساس ختم ہو جاتے ہیں، حرکت نہیں کر سکتا ہے، اسے نیند میں بھی آدمی جو ہے احساس ختم کر دیتا ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام فرماتے ہیں اور جنت والے کبھی سوئیں گے نہیں۔ اس حدیث کو شیخ البانی رحمہ اللہ نے سلسلہ الحدیث صحیحہ میں 1087 نمبر پر ذکر فرمایا ہے۔ تو ناظرین کرام، اہل جنت کو جنت میں نیند نہیں آئے گی، ہمیشہ لذت اٹھائیں گے، ہمیشہ مزے کریں گے، ہمیشہ جو ہے کیا نام ہے خوش و خرم رہیں گے۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام، اہل جنت بالکل پاکیزہ دل والے ہوں گے، آپس میں کوئی رنجش اور عداوت نہ ہوگی۔ آج دنیا میں آدمی اپنے دل میں کسی کے لیے عداوت رکھتا ہے، کسی کے لیے دشمنی رکھتا ہے، کسی کے لیے کینہ کپٹ رکھتا ہے۔ ناظرین کرام، جنت میں کوئی دشمنی نہیں ہوگی، کوئی کسی کے لیے کوئی کینہ کپٹ نہیں رکھے گا، کوئی کسی کے لیے کوئی رنجش نہیں رکھے گا، کوئی کسی کے لیے کوئی حسد اور جلن نہیں رکھے گا۔ کیوں نہیں حسد جلن رکھیں گے، کیوں نہیں عداوت رکھیں گے؟ کیونکہ جو چاہیں گے ان کو مل رہا ہے۔ کسی سے کوئی حسد رکھتا ہے کیونکہ اس کے پاس وہ نعمت نہیں ہے تو پریشان ہوتا ہے کہ نعمت مل جائے، وہاں تو جو چاہیں گے ان کو مل جائے گا۔ تو ان کے دل میں کوئی کینہ کپٹ دشمنی کسی کے دل میں ہوگی ہی نہیں۔ جنتی سب پیار محبت کے ساتھ ہوں گے، ایک دوسرے کے عزت و احترام کے ساتھ ہوں گے، کوئی دل میں کدورت اور نفرت اور عداوت اور کینہ کپٹ کی بات نہیں ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَنَزَعْنَا مَا فِي صُدُورِهِم مِّن غِلٍّ إِخْوَانًا عَلَى سُرُرٍ مُّتَقَابِلِينَ۔ سورۃ الحجر میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 47 میں بیان فرمایا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ہم ان کے سینوں سے کینہ کپٹ کو بالکل نکال دیں گے۔ دنیا میں جو بھی کینہ کپٹ کسی کے دل میں ہے، اللہ تعالیٰ جنت میں جانے سے پہلے اس کو بالکل نکال دیں گے، صاف ستھرا کر دیں گے، اور اس طریقے سے ان کو سب کو آپس میں بھائی بھائی بنا دیں گے، اور یہ ایک دوسرے کے سامنے ترتیب سے لگائے ہوئے تختوں پر ٹیک لگا کر کے بات چیت کر رہے ہوں گے۔ صرف وہاں مزہ ہے، وہاں خوشی ہے، اور وہاں ایک دوسرے کے لیے محبت ہے، اور ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے بیٹھ کر کے باتیں کرنا اور لذتیں اٹھانا، یہی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان کے سینوں سے، ان کے دلوں سے ہم کینہ کپٹ کو کھینچ کر نکال دیں گے، سب کو بھائی بھائی بنا دیں گے، اور ایک دوسرے کے سامنے آمنے سامنے بیٹھ کر کے تختوں پر جو ہے ٹک لگائے ہوں گے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں کہ لا اختلاف فیہم ولا تباغض قلوبہم قلب رجل واحد، ان کے بیچ میں کوئی اختلاف نہیں ہوگا، ان کے بیچ میں کوئی بغض اور نفرت اور عداوت اور دشمنی نہیں ہوگی۔ سارے جنتیوں کا دل ایک آدمی کے دل کی طرح سے ہوگا، کسی کے لیے، کسی کے تعلق سے کسی کے دل میں کوئی نفرت نہیں ہوگی۔ لا اختلاف بینہم، کے بیچ میں اختلاف نہیں ہوگا، ولا تباغض، نہ بغض ہوگا، نفرت ہوگی، نہ دشمنی ہوگی، کچھ بھی نہیں ہوگا۔ سب کا دل ایک آدمی کے دل کی طرح سے، جیسا اس کا دل ویسا اس کا دل، ایسا لگے گا کہ جیسے ایک ہی دل ہے، سب کا دل ایک طرح سے بالکل صاف شفاف، ہر چیز سے پاک، ہش بشاش بشاش، خوش و خرم، ٹینشن اور غم سے بالکل پاک اور دور۔ تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اخلاقہم علی خلق رجل واحد۔ امام مسلم رحمہ اللہ نے حدیث نمبر 2834 میں ذکر فرمایا ہے کہ ان کے اخلاق یہ ایک آدمی کے اخلاق کی طرف سے ہوں گے۔ ایسا نہیں ہوگا کہ یہ جو ہے اچھے ہیں، وہ برے ہیں، اور یہ جو ہے سخت کلام کرتے ہیں، یہ گالی گلوچ دیتے ہیں، یہ سخت سست کہتے ہیں، لان تان کرتے ہیں، یہ حسد کرتے ہیں، یہ جو ہے جیسے دنیا میں چیزیں ہیں، نہیں، سب کے اخلاق بالکل ایک طرح سے ہوں گے، سب کا دل ایک طرح سے ہوگا، کسی طریقے سے ان کے آپس میں کوئی اختلاف اور کوئی بغض اور کینہ کپٹ اور کوئی دشمنی اور نفرت نہیں ہوگی۔ اسی طریقے سے ناظرین کرام، اہل جنت جنت میں داخلہ پا کر اللہ کا شکر ادا کریں گے اور ہمیشہ اللہ کو یاد کریں گے۔ ظاہر سی بات ہے جب جنتی جنت میں داخل ہو جائیں گے، سبحان اللہ، کتنی عظیم نعمت اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے، کتنا عظیم گھر اللہ تعالیٰ نے جنتیوں کو عطا فرمایا ہے۔ تھوڑا سا انہوں نے عمل کیا ہے، ہمیشہ کے لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں مالا مال کر دیا ہے، تھوڑی سی انہوں نے قربانی دی ہے، اس کا کئی گنا اللہ تعالیٰ نے انہیں نوازا ہے۔ تو جنتی بہت ہی زیادہ خوش ہو جائیں گے اور بہت زیادہ وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے، اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں گے۔ چنانچہ اللہ نے فرمایا وقالوا الحمد للہ الذی ہدانا لہذا وما کنا لنہتدی لولا ان ہدانا اللہ۔ وہ کہیں گے اس اللہ کی تعریف جس نے ہم کو اسلام کی توفیق دی تھی، اگر اللہ توفیق نہ دیتا تو ہم یہ توفیق نہیں پاتے۔ سورہ آراف میں آیت نمبر 43 میں۔ اسی طریقے سے اللہ نے فرمایا وقالوا الحمد للہ الذی صدقنا وعدہ واورثنا الارض نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء۔ اس اللہ کی تعریف جس نے ہم سے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا اور ہم کو جنت کا وارث بنایا، جہاں ہم چاہیں جس طریقے سے مدد کریں، سورہ زمر میں آیت نمبر 74 میں۔ اسی طریقے سے دعویٰ ہم، تو یہ جنتی جنت میں
میں اللہ تعالیٰ کے حمد و ثنا بیان کریں گے، اللہ تعالیٰ کی تعریف و تصدیق بیان کریں گے، اللہ کا شکر ادا کریں گے اور کہیں گے یہ سب کچھ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہم کو توفیق ادا کی، اور سبحانک اللہ ہمیشہ کہیں گے، سلام کرتے رہیں گے اور الحمدللہ رب العالمین کہتے رہیں گے، یہ ان کی زمانوں پر ایسے وارد رہے گا۔ تو یہ جنتیوں کے اوصاف ہیں، اللہ تعالیٰ ہم کو سب کو جنت کا مستحق بنائے۔ ھذا ما عندی واللہ تعالیٰ عالم، الحمدللہ رب العالمین، وصلی اللہ علی محمد وسلم تسلیما کثیرا۔